اس وقت حرم مولا ابو الفضل عباس علیہ الصلوۃ والسلام میں ہوں، آپ کی بارگاہ میں ہوں. ان شاء اللہ خدا سے دعا ہے پروردگار آپ سب کو بھی ان بارگاہوں میں ان شاء اللہ آنا نصیب کرے، اور جو مشکل پریشانی اہل بیت کے سب کے برطرف ان شاء اللہ ہر تمام دعا گو ہیں، خدا ان شاء اللہ اپنی حفاظت رکھے آپ. ذریعہ ہے مولا عباس علیہ الصلاۃ والسلام کی زیارت کر لیں، خدا انشاءاللہ نصیب کرے ماہ محرم بارگاہ مولا عباس سات محرم. اجازت چاہتے ہیں جیسے مولا عباس کے بارگاہ میں ملاقات ہوئی، انشاءاللہ اسی پروردگار آپ لوگ کو بھی آنا نصیب کرے بارگاہوں میں، اور انشاءاللہ حتماً من آئے زیارہ دعا کروں، خدا انشاءاللہ اپنی حفاظت رکھے، دعا میں یاد رکھیے گا، التماس سے دعا. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.